मियाँ बीवी की नोक झोंक पर मबनी मज़ाहिया कहानी अक्ल दाढ़। तहरीर सादत हसन मंटो। सदाकार सद्दाम सिद्दीकी। कायनात ज़हीर। पेशकश ज़ियाउद्दीन रेडियो FM 98.2। आप मुँह सुजाए क्यों बैठे हैं? भाई दांत में दर्द हो रहा है। तुम तो खामखा क्या? आपके दांत में कभी दर्द हो ही नहीं सकता। वो कैसे? आप भूल क्यों जाते हैं कि आपके दांत मसनूई हैं, जो असली थे वो कभी के रुखसत हो चुके हैं। लेकिन बेगम, भूलती तुम हो। मेरी 20 दांतों में से सिर्फ 9 मसनूई दांत हैं, बाकी असली और मेरे अपने हैं। अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन ना हो तो मेरा मुंह खोलकर अच्छी तरह मुआयना कर लो। मुझे यकीन आ गया। मुझे आपकी हर बात पे यकीन आ जाता है। परसों आपने मुझे यकीन दिलाया कि आप सिनेमा नहीं गए थे, तो मैं मान गई, पर आपकी कोट की जेब में टिकट पड़ा था। वो किसी और दिन का होगा। मेरा मतलब है आज से कोई दो ढाई महीने पहले का होगा, जब मैं किसी दोस्त के साथ पिक्चर देखने गया था। वरना तुम तो जानती हो फिल्म से मुझे कुछ ख़ास दिलचस्पी नहीं। तुम तो खैर हर वक्त फिल्म में देखती हो। खाक, मुझे फुर्सत ही कहाँ होती है? फुर्सत ही फुर्सत है। बच्चियों को स्कूल भेजा, फिर सारा दिन तुम करती क्या हो? नौकर उनको स्कूल से ले आता है, खाना खिला देता है। तुम या तो अपनी किसी सहेली या रिश्तेदार के यहाँ चली जाती हो, या मैटनी शो देखने। शाम को फिर दौरा पड़ता है और चली जाती हो फिर कोई और फिल्म देखने। ये सफ़ेद झूठ है। ये सफ़ेद है ना काला, ये हकीकत है। आपके दांत का दर्द भी क्या हकीकत है? चटाख पटाख बातें कर रहे हैं। सबसे बड़ा दर्द तो तुम हो। इसके सामने दांत का दर्द क्या हकीकत रखता है? तो आपने जिस तरह अपने दांत निकलवाए थे, इसी तरह मुझे भी बाहर निकाल फेंकिए। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं। हाँ, इसके लिए बड़ी जुर्रत की ज़रूरत है। आप जुर्रत की बात ना करें। आपको मुफ्त में एक नौकरानी मिल गई है जो दिन रात आपकी खिदमत करती है। उसे आप बरतरफ कैसे कर सकते हैं? गज़ब खुदा का! तुमने मेरी दिन रात क्या खिदमत की है? पिछले महीने जब मुझे नमूनिया हो गया था तो तुम मुझे बीमारी की हालत में ही छोड़कर सियालकोट चली गई थी। वो तो बिल्कुल जुदा बात है। जुदा बात क्या है इसमें? मुझे आपको मालूम है, अपनी अजीज तरीन सहेली ने बुलाया था कि उसकी बहन की शादी हो रही है। और यहाँ जो मेरी बर्बादी हो रही थी। आप अच्छे भले थे। मैंने डॉक्टर से पूछ लिया था, उसने मेरी तशफ़ी कर दी थी कि तशवीश की कोई ज़रूरत नहीं। नमूनिया का अटैक है, कोई सीरियस नहीं। फिर पेनिसिलिन के टीके दिए जा रहे हैं। इंशाअल्लाह 2-1 रोज़ में तंदुरुस्त हो जाएंगे। और तुम सियालकोट में कितने दिन रही? कोई 10-15 दिन। हाँ, इस दौरान तुमने मुझे कोई ख़त लिखा, मेरी खैरियत से मुताल्लिक पूछा? इतनी फुर्सत ही नहीं थी कि आपको एक सतर भी लिख सकती। हाँ, लेकिन अपनी वालदा मुकर्रमा को 4 ख़त लिखे। वो बहुत ज़रूरी थे। मैंने सब पढ़े हैं। आपने क्यों पढ़े? ये बहुत बदतमीज़ी है। ये बदतमीज़ी मैंने नहीं की, तुम्हारी वालदा मुकर्रमा ने मुझे खुद पढ़ने के लिए कहा, और मुझे मालूम हुआ कि वो किस कदर अहम और ज़रूरी थे। क्या ज़रूरी थे? बहुत ज़रूरी थे, इसलिए कि खावन के फेफड़ों के मुकाबले में दुल्हन के जहेज़ की तफसीलात बहुत अहम है। इसके बालों की अफशां, इसके गालों पे लगाया गया गाज़ा, इसके होंठों की सुर्खी, इसकी ज़रबफ्त की कमीज़ और जाने क्या क्या। ये तमाम इत्तला पहुंचाना वाकई अशद ज़रूरी था, वरना दुनिया के तमाम कारोबार रुक जाते, चांद और सूरज की गर्दिश बंद हो जाती। दुल्हन के घूंघट के मुतालिक अगर तुम ना लिखती कि वो किस तरह बार बार झंझला कर उठा देती थी, तो मेरा ख्याल है ये सारी दुनिया एक बहुत बड़ा घूंघट बन जाती। आज आप बहुत भोंडी शायरी कर रहे हैं। वजह है
تمہاری موجودگی میں اگر غالب مرحوم بھی ہوتے تو وہ اسی قسم کی شاعری کرتے. آپ میری توہین کر رہے ہیں. تم نالش کر دو, مقدمہ کر دو. میں ان چکروں میں نہیں پڑنا چاہتی. تو پھر کن چکروں میں پڑنا چاہتی ہو, بتا دو. آپ سے جو میری شادی ہوئی تو اس سے بڑا چکر کون سا ہو سکتا ہے؟ میرے بس میں ہو تو میں اس سے نکل بھاگوں. تمہارے بس میں کیا کچھ نہیں ہے بیگم. تم چاہو تو آج ہی اس چکر سے نکل سکتی ہو. کیسے؟ یہ مجھے معلوم نہیں. تم ماشاء اللہ خود عقل مند ہو, کوئی نہ کوئی راستہ نکال لوگی تاکہ روز روز کی بک بک اور جھک جھک ختم ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خود یہ چاہتے ہیں کہ مجھے نکال باہر کریں؟ لا حول ولا, میں تو خود باہر جانے کے لیے تیار ہوں. کہاں رہیں گے؟ کہیں بھی رہوں. کسی دوست کے ہاں ٹھہر جاؤں گا یا کسی ہوٹل میں چلا جاؤں گا. اکیلی جان ہوں, میں تو فٹ پاتھ پر بھی رہ کر گزارا کر سکتا ہوں. کپڑے اپنے ساتھ لے جاؤں گا اور کسی لانڈری کے حوالے کر دوں گا. وہاں اس گھر کے مقابلے زیادہ محفوظ رہیں گے. شیشوں کی الماریوں میں سجے ہوں گے. جب گئے ایک سوٹ نکلوایا, اس کی دھلائی یا ڈرائی کلیننگ کے پیسے دیے اور خرامہ خرامہ. خرامہ خرامہ کہاں گئے؟ کہیں بھی. لارنس گارڈن ہے, سنیما ہے, ریستوران ہے, بس جہاں جی چاہا چلے گئے. کوئی پابندی تو نہیں ہوگی اس وقت. یہاں میں نے آپ پر کون سی پابندیاں عائد کر رکھی ہیں؟ کھلے بندو جو چاہے کرتے ہیں. میں نے آپ کو کبھی ٹوکا ہے؟ ٹوکا تو نہیں, لیکن میرا ہر بار ایسا جھٹکا کیا ہے کہ مہینوں طبیعت صاف رہی. اگر طبیعت صاف رہے تو اس میں کیا قباحت ہے؟ طبیعت ہمیشہ صاف رہنی چاہیے. مانتا ہوں کہ طبیعت ہمیشہ صاف رہنی چاہیے, مگر طبیعت صاف کرنے والے کو اتنا خیال مد نظر رکھنا چاہیے کہ وہ ضرورت سے زیادہ صاف نہ ہو جائے. آپ کے دانت میں درد ہو رہا تھا نا؟ وہ درد اب دل میں چلا گیا ہے. کیسے؟ آپ کی گفتگو ہر قسم کے کرشمے کر سکتی ہے. داڑھ میں شدت کا درد تھا, لیکن آپ خدا معلوم کیوں تشریف لے آئیں اور مجھ سے لڑنا جھگڑنا شروع کر دیا. وہ داڑھ کا درد دل میں منتقل ہو گیا. میں صرف یہ پوچھنے آئی تھی کہ آپ کا منہ کیوں سوجا ہوا ہے. بس اتنی سی بات کا بتنگڑ بنا دیا. میری سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ آپ کس کھوپڑی کے انسان ہیں. کھوپڑی تو میری ویسی ہے جیسے تمہاری یا دوسرے انسانوں کی. تمہیں اس میں کیا فرق معلوم ہوتا ہے؟ فرق ساخت کے متعلق کچھ محسوس نہیں ہوتا, لیکن یہ وثوق سے کہہ سکتی ہوں کہ آپ کی کھوپڑی میں یقیناً کوئی نقص ہے. کس قسم کا؟ میں قسم کہاں بتا سکتی ہوں, کسی ڈاکٹر سے پوچھیے. پوچھ لوں گا, لیکن اب جو میرے دل میں درد ہو رہا ہے. یہ سب جھوٹ ہے. آپ کا دل بہت مضبوط ہے. تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ آج سے 2 برس پہلے جب آپ ہسپتال میں داخل ہوئے تھے تو آپ کا ایکس رے لیا گیا تھا. مجھے معلوم نہیں. آپ کو اتنا ہوش ہی کہاں تھا. مجھے آپ کوئی نرس سمجھ رہے تھے, عجیب عجیب باتیں کر رہے تھے. بیگم, بیماری میں ہر خطا معاف کر دینی چاہیے. جب تم کہتی ہو کہ میں غشی کے عالم میں تھا, تو بتاؤ میں صحیح باتیں کیسے کر سکتا تھا بیگم؟ میں آپ کے دل کے متعلق کہہ رہی تھی. ہسپتال میں جب آپ کے 5-6 ایکس رے لیے گئے تو ڈاکٹر کا متفقہ فیصلہ تھا کہ یہ شخص صرف اپنے مضبوط دل کی وجہ سے جی رہا ہے. اس کے گردے کمزور ہیں, اس کی انتڑیوں میں ورم ہے, اس کا جگر خراب ہے, لیکن کیا؟ انہوں نے یہ کہا تھا نہیں مرے گا, اس لیے کہ اس کے پھیپھڑے اور دل صحیح حالت میں ہیں. ہائے, دل میں تو خیر تم ہی رہتی ہو, پھیپھڑوں کا مجھے نہیں معلوم کون رہتا ہے. رہتی ہوگی آپ کی کوئی. کون؟ میں کیا جانوں. ہاں, خدا کی قسم تمہارے سوا میں نے کسی اور عورت کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا ہے. آنکھ جھکا کر دیکھا ہوگا. وہ تو خیر دیکھنا ہی پڑتا ہے, مگر کبھی برے خیال سے نہیں دیکھا. بس ایک نظر دیکھا اور چل دیے. لیکن ایک نظر دیکھنا کیا بہت ضروری ہے؟ اس بحث کو چھوڑو, مجھے یہ بتاؤ تم مجھ سے کیا کہنے آئی تھی.
تمہاری عادت ہے کہ اپنا مطلب بیان کرنے سے پہلے تم جھگڑا ضرور شروع کر دیتی ہو۔ مجھے آپ سے کچھ نہیں کہنا تھا۔ تو آپ تشریف لے جائیے، مجھے دفتر کے چند کام کرنے ہیں۔ میں نہیں جاؤں گی۔ تو پھر خاموش بیٹھی رہو، میں کام ختم کر لوں تو تمہیں جو اول جلول بکنا ہے بک لینا۔ میری داڑھ میں شدت کا درد ہو رہا ہے۔ میں کس لیے آپ کے پاس آئی؟ مجھے کیا معلوم، میری عقل دار نکل رہی ہے۔ خدا کا شکر ہے، تم کو اب کچھ عقل تو آ جائے گی۔ بہت درد ہو رہا ہے۔ کوئی بات نہیں، اس درد ہی سے عقل آ رہی ہے۔